پیغام ٹی وی کے منفرد اسلوب اور مستند معلومات پر مبنی بے شمار دینی و تعلیمی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور ہماری نئی ویڈیوز سے اپڈیٹ رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ لفظی ترجمہ دیکھیں گے رکوع نمبر 6 کی۔ وما محمد، اور نہیں ہے محمد الا مگر رسول، ایک رسول، قد یقینا خلط گزر چکے، من قبل ہی، اس سے پہلے، الرسل، کئی رسول، افعن، تو کیا اگر، ماتا، وہ وفات پا جائے، او قتلا، یا وہ قتل کر دیا جائے، انقلب تم، تو پلٹ جاؤ گے تم، علی اعقابکم، اپنی ایڑیوں کے بل، ومن، اور جو شخص، ینقلب، پلٹے گا، علی عقبیہ، اپنی ایڑیوں پر، فلن، تو ہرگز نہیں، یزر، وہ نقصان پہنچائے گا، اللہ، اللہ تعالیٰ کو، شیعہ، کچھ بھی، وسیجزی، اور عنقریب جزا دے گا، اللہ، اللہ تعالی، الشاکرین، شکر کرنے والوں کو، وما، اور کبھی نہیں، کانا، ممکن ہے، ممکن بریکٹ میں ہے کیونکہ اصل ترجمہ اس کا ہے، لنفسن، کسی جان کے لیے، ان، یہ کہ، تموتا، وہ مر جائے، الا، مگر، بِإذنی، ساتھ حکم کے، اللہ ہی، اللہ تعالیٰ کے، کتاباً، لکھا ہوا ہے، مؤجلاً، مقررہ وقت، ومن، اور جو کوئی، یرد، چاہتا ہے، ثواب، بدلہ، الدنیا، دنیا کا، نؤتی ہی، ہم دیں گے اسے، منہا، اس میں سے، ومن، اور جو کوئی، یرد، چاہے، ثواب، بدلہ، الآخرتی، آخرت کا، نؤتی ہی، ہم دیں گے اسے، منہا، اس میں سے، وسنجزی، اور بہت جلد ہم جزا دیں گے، الشاکرین، شکر کرنے والوں کو، وکأین، اور کتنے ہی، من نبیین، نبیوں میں سے، قاتلا، جنگ کی، ماہو، جن کے ساتھ، ربیون، رب والوں نے، کثیر، بہت سے، فما، تو نہ، وہنو، انہوں نے ہمت ہاری، لما، اس کے لیے، جو، اصحابہم، تکلیف پہنچی ان کو، فی سبیل اللہ، اللہ تعالیٰ کی راہ میں، وما، اور نہ، ضعفوا، وہ کمزور پڑے، وما، اور نہ، استکانوا، انہوں نے عاجزی دکھائی، واللہ، اور اللہ تعالیٰ، یحب، وہ محبت کرتا ہے، الصابرین، صبر کرنے والوں سے، وما کانا، اور نہیں تھی، قولہم، بات ان کی، الا، مگر، ان، یہ کہ، قالو، انہوں نے کہا، ربنا، اے ہمارے رب، اغفر لنا، آپ بخش دیجئے ہمارے لیے، ذنوبنا، ہمارے گناہوں کو، واسرافنا، اور ہماری زیادتی کو، فی امرنا، ہمارے کام میں، وثبت، اور آپ ثابت رکھیں، اقدامنا، ہمارے قدموں کو، وانصرنا، اور آپ مدد فرمائیں ہماری، علی القومی، قوم کے مقابلے میں، الکافرین، کافر، فآتاہم، تو دیا ان کو، اللہ، اللہ تعالیٰ نے، ثواب، بدلہ، الدنیا، دنیا کا، وحسنا، اور اچھا ہے، ثوابی، بدلہ، الآخرہ، آخرت کا، واللہ، اور اللہ تعالیٰ، یحب، محبت رکھتا ہے، المحسنین، نیکی کرنے والوں سے۔ یا اللہ، ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما لینا۔ الفاظ کی وضاحت ہے، انقلب تم، تو پلٹ جاؤ گے تم۔ الف نون جو ہے یہ باب انفعال کا ہے، بس اتنا سن لیں، قاف لام با، اس کے اصل حروف ہیں قلب، دل کو کہتے ہیں، اور دل ہر وقت پلٹتا ہے،
انقلب تم پلٹ جاؤ گے تم، ینقلب وہ پلٹے گا، یا وہ اور فعل مضارے، کبھی اس کا ترجمہ مستقبل میں بھی آئے گا، یزر وہ نقصان پہنچائے گا، زواد را را سے، ایک دفعہ پھر فیوچر میں ہم اس کا ٹرانسلیشن کر رہے ہیں، اور وسیجزی اور انقریب جزا دے گا، واو اور سین انقریب، یجزی وہ جزا دے گا، مؤجلا مقرر وقت، حمزہ جیم لام اس کا روٹ ہے، اجلا یوجلو، مؤجلا مقرر وقت، وہنو انہوں نے ہمت ہاری، ہم نے وہ پہلے دیکھا تھا نا، فلا تہنو وہنو انہوں نے ہمت ہاری، واو ہا نون سے ہے، زوفو وہ کمزور پڑے، اس کا روٹ آپ جانتے ہیں زوادہ انفا ہے، لفظی ترجمہ دیکھیں گے، رکو نمبر 7 کا، یا ایھا الذین آمنو اے لوگو جو ایمان لائے ہو، ان تطیعوا اگر تم اطاعت کرو گے، الذین ان لوگوں کی، کفروا جنہوں نے کفر کیا، یردوکم وہ لوٹا دیں گے تمہیں، علی اعقابکم تمہاری ایڑیوں کے بل، فتنقلبوا پھر تم پلٹو گے، خاسرین خسارہ اٹھانے والے ہو کر، بل اللہ بلکہ اللہ تعالی، مولاکم مولا ہے تمہارا، مالک ہے تمہارا، وہوا اور وہ، خیرو بہترین ہے، الناصرین سب مدد کرنے والوں سے، سنلقی جلد ہی ہم ڈال دیں گے، فی قلوبی دلوں میں، الذین ان لوگوں کے، کفروا جنہوں نے کفر کیا، الروبا روب بما اس وجہ سے، جو اشرکو انہوں نے شرک کیا، باللہ ساتھ اللہ تعالیٰ کے، ما جو، لم نہیں، یونزل اتاری اس نے، بہی ساتھ اس کے، سلطانن کوئی دلیل، ومأواہم اور ٹھکانہ ان کا، النارو آگ ہے، وبئسا اور بہت برا ہے، مثوى الظالمین ٹھکانہ ظالموں کا، ولقد اور بلا شبہ، یقیناً، صدقکم سچا کر دکھایا تم سے، اللہ اللہ تعالیٰ نے، وعدہ اپنے وعدے کو، اس جب تحسونہم تم کاٹ رہے تھے انہیں، بِإِذْنِ ہی اس کے حکم سے، حتیٰ یہاں تک کہ، اذا جب فشل تم پست ہمت ہو گئے تم، وتنازعتم اور جھگڑا کیا تم نے، فی الامری حکم کے بارے میں، واسعی تم اور نافرمانی کی تم نے، من بعدی بعد، ما اس کے جو، اراکم اس نے دکھائی تمہیں، ما وہ چیز جو، تحبونا تم پسند کرتے تھے، منکم تم میں سے ہے، من جو، یریدو چاہتا ہے، دنیا دنیا، ومنکم اور تم ہی میں سے ہے، من جو، یریدو چاہتا ہے، الآخرہ آخرت، ثم پھر، صرفکم اس نے پھیر دیا تمہیں، عنہم ان سے، لیبتلیکم تاکہ وہ آزمائے تمہیں، ولقد اور بلا شبہ، یقیناً، عفا اس نے معاف کیا، عنکم تمہیں، واللہ اور اللہ تعالی، ذو فضل بڑے فضل والا ہے، علی المؤمنین ایمان والوں پر، اس جب تصعیدونا تم دور چلے جا رہے تھے، ولا تلوونا اور نہ تم مڑ کر دیکھتے تھے، علی احد کسی ایک کو، والرسول اور رسول، یدوکم پکار رہا تھا تمہیں، فی اخراکم تمہاری پچھلی جماعت میں، فَأَسَابَكُمْ تو اس نے بدلے میں دیا تمہیں، غَمًّا غم، بِغَمٍ ساتھ غم کے، لِكَيْلَا تَاكِنَا تَحْزَنُوا تم غم کرو،
अलामा उस पर जो फातकुम निकल गया तुम्हारे हाथ से, वला और ना मा उस पर जो असाबकुम मुसीबत पहुंची तुम्हें, वल्लाहु और अल्लाह ताला खबीरुन पूरी खबर रखने वाला है, बिमा उसकी जो तामलून तुम अमल करते हो। सुम्मा फिर अनजला उसने नाजिल फरमाया अलैकुम तुम पर, मिन बादिल गम्मी बाद गम के, अमनतन एक अमन, नुआसन एक ऊँख थी, यगशा वो छा रही थी, तौईफतन कुछ लोगों पर, मिनकुम तुम में से, व तौईफतन और कुछ लोग थे, कद यकीनन अहम्मत हम फिक्र में डाल रखा था उनको, अनफुसुहुम उनकी जानों ने, यजुन्नूना वो गुमान कर रहे थे, बिल्लाही अल्लाह ताला के साथ, गैर अल्हक्की नाहक, जन्नल जाहिलियती गुमान जाहिलियत का, यकूलूना वो कहते थे, हल क्या लना हमारे लिए है, मिनल अमरी काम में से, मिन शयिन कुछ भी इख्तियार। कुल आप कह दें, इन्नल अमरा बिला शुबा काम, कुल्लहू सारे का सारा, लिल्लाह अल्लाह ताला ही के लिए है, युखफूना वो छुपाए हुए हैं, फी अनफुसिहिम अपनी जानों में, माला जो नहीं, युबदूना वो जाहिर करते, लका आपके लिए, यकूलूना वो कहते हैं, लऊ अगर काना होता, लना हमारे लिए, मिनल अमरी इस काम में, शई उन कुछ भी इख्तियार, मा कुतिलना ना मारे जाते हम, हा हुना यहाँ। कुल आप कह दें, लऊ कुम तुम अगर होते तुम, फी बुयूतिकुम अपने घरों में, लबरज़ल्लज़ीना ज़रूर निकल आते वो लोग जो, कुतीबा लिखा गया था अलैहिम उन पर, अलकत्लु कत्ल होना, इला मजाजीहिम अपने लेटने की जगहों की तरफ, वली अब्तलिया और ताके आजमा ले अल्लाहु अल्लाह ताला मा उसको जो फी सुदूरिकुम तुम्हारे सीनों में है, वली युमाहिसा और ताके वो खालिस कर दे मा उसको जो फ़ी कुलूबिकुम तुम्हारे दिलों में है, वल्लाहु और अल्लाह ताला अलीमुन खूब जानने वाला है, बिज़ात सुदूर सीनों वाली बातों को। इन्नल्लज़ीना यकीनन वो लोग जो, तवल्लव पीठ फेर गए, मिनकुम तुम में से, यौमा उस दिन, इल्तकल जमानी बाहमी तसादुम हुआ दो जमातों का, इल्तका बाहमी तसादुम हुआ, अलजमानी दो जमातों का, इन्नमा यकीनन इस्तज़ल्लहुम फिसला दिया था उनको, अश्शैतानु शैतान ने, बिबाजी सात बाज मा उनके जो, कसबू उन्होंने कमाए, वलकद और बिला शुबा यकीनन अफल्लाहु मुआफ़ कर दिया अल्लाह ताला ने, अनहुम उनसे, इन्नल्लाहा बेशक अल्लाह ताला गफूरुन बेहद बख्शने वाला, हलीम निहायत बुर्दबार है। अल्फाज की वजाहत है, फतनकलिबू फिर तुम पलटोगे, क़ाफ लाम बा से है, इनकलाबुन मसदर है इसका, तहसूनहुम तहसूना हासीन सीन इसका रूट है, और ता तुम तहसूना तुम काट रहे थे हम उन्हें, फशिल तुम पस्त हिम्मत हो गए तुम फाशीन लाम से, व तनाज़ा तुम और झगड़ा किया तुमने नून ज़ा आइन से। तनाज़ा हमारी ज़ुबान में इस्तेमाल होता है झगड़े के लिए। असई तुम नाफरमानी की तुमने, हम पीछे देखा है आइन स्वाद या से है, ली अब तलिया कुम ताके वो आजमाए तुम्हें, ये हम पहले बार बार देख चुके इब्तिलाउन मस्दर से,
تو سیدونا تم دور چلے جا رہے تھے، سواد عین دال سے ہے، فَأَسَابَكُمْ تو اس نے بدلے میں دے دیا تمہیں، اصاب ثواب ہماری زبان میں آتا ہے نا، بدلہ، اچھا بدلہ، ثواب، سا الف اور با اس کا روٹ ہے، وَلِيُمَحِّصَ ہم پہلے بھی پڑھ چکے، اور تاکہ وہ خالص کر دے، میم ہا سواد اس کا روٹ ہے، لفظی ترجمہ دیکھیں گے رکو نمبر 8 کا، یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، لا تکونوا نہ تم ہو جانا، کالذین ان لوگوں جیسے، کفروا جنہوں نے کفر کیا، وقالوا اور انہوں نے کہا، لاخوانہم اپنے بھائیوں کے لیے، اذا جب ضربوا انہوں نے سفر کیا، فی الارض زمین میں، او کانو یا تھے وہ، غزن لڑنے والے، لو کانو اگر وہ ہوتے، عندنا ہمارے پاس، ما ماتو نہ وہ مرتے، وما قتلوا اور نہ وہ قتل کیے جاتے، لیجعل تاکہ بنا دے اللہ اللہ تعالی ذالک اس کو، حسرت حسرت، فی قلوبہم ان کے دلوں میں، واللہ حالانکہ اللہ تعالی، یحیی وہ زندگی بخشتا ہے، ویمیت اور وہ موت دیتا ہے، واللہ اور اللہ تعالی، بما ساتھ اس کے جو، تعملونا تم عمل کرتے ہو، بصیر خوب دیکھنے والا ہے، ولئن اور یقیناً اگر، قتل تم مارے جاؤ تم، فی سبیل اللہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں، او مت تم یا مر جاؤ تم، لمغفرتن البتہ بخشش، من اللہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے، ورحمتن اور رحمت، خیرن بہتر ہے، مما اس سے جو، یجمعون وہ جمع کرتے ہیں، ولئن اور یقیناً اگر، مت تم مر گئے تم، او یا قتل تم قتل کر دیے گئے تم، لیل اللہ البتہ اللہ تعالیٰ کی طرف، تحشرون تم جمع کیے جاؤ گے، فبما پس اس وجہ سے جو، رحمت بڑی رحمت ہے، من اللہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے، لنتا نرم ہو گئے آپ، لہم ان کے لیے، ولو اور اگر، کنتا ہوتے تم، فزن بدخلق، غلیظ القلب سخت دل، لنفزو یقیناً وہ منتشر ہو جاتے، من حولک آپ کے آس پاس سے، فعفو سو آپ معاف کر دیں، عنہم ان سے، واستغفر اور آپ بخشش مانگیں، لہم ان کے لیے، وشاورہم اور آپ مشورہ کریں ان سے، فی الامر معاملات میں، فیضہ پھر جب، عزمتا پختہ ارادہ کریں، فتوکل تو آپ بھروسہ کریں، علی اللہ اللہ تعالیٰ پر، ان اللہ یقیناً اللہ تعالیٰ، یحبو محبت کرتا ہے، المتوکلین بھروسہ کرنے والوں سے، ان ینصرکم اگر مدد کرے تمہاری اللہ اللہ تعالیٰ، فلا تو نہیں غالبہ کوئی غالب آنے والا، لکم تمہارے لیے، و ان اور اگر، یخذلکم وہ تمہارا ساتھ چھوڑ دے، فمن تو کون ہے، ذلذی وہ جو،
ینصرکم مدد کرے تمہاری، من بعدہی بعد اس کے، وعلی اللہ اور اللہ تعالیٰ پر، فلیتوکل لازم ہے کہ بھروسہ کریں، المؤمنون ایمان والے، وما کانا اور نہیں ہے، لنبین کسی نبی کے لیے، ان یہ کہ یغل وہ خیانت کرے، ومن اور جو یغل الخیانت کرے گا، یأتی وہ لائے گا، بما اس کو جو غلہ اس نے خیانت کی، یوم القیامتی قیامت کے دن، ثم پھر، توفا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا، کل نفس ہر جان کو، ما کسبت جو اس نے کمایا، وہم اور وہ، لا نہیں، یظلمون وہ ظلم کیے جائیں گے، افمن تو کیا جو شخص نتبع پیچھے چلا، رضوان اللہ اللہ تعالیٰ کی رضا مندی کے، کمن اس کی مانند ہے جو با لوٹا، بسخطن کسی ناراضگی کے ساتھ، من اللہ اللہ تعالیٰ کی، ومأواہ اور ٹھکانہ اس کا جہنم جہنم ہے، وبئس اور بہت ہی برا ہے، المصیر ٹھکانہ، ہم وہ سب درجات طبقے ہیں، عند اللہ اللہ تعالیٰ کے یہاں، واللہ اور اللہ تعالیٰ بصیر خوب دیکھنے والا ہے، بما اس کو جو یعملون وہ عمل کرتے ہیں، لقد بلا شبہ یقیناً من اللہ احسان فرمایا اللہ تعالیٰ نے، علی المؤمنین ایمان لانے والوں پر، اس جب بعث اس نے مبعوث فرمایا، فیہم ان میں، رسولاً ایک رسول، من انفسہم انہی میں سے، یتلو وہ پڑھ کر سناتا ہے، علیہم ان پر، آیاتہی آیات اس کی، ویزکیہم اور وہ پاک کرتا ہے انہیں، ویعلمہم اور وہ سکھاتا ہے انہیں، الکتاب کتاب، والحکمت اور حکمت، وَإِن حالانکہ بلا شبہ، کانو تھے وہ، من قبل اس سے پہلے، لفی ضلال یقیناً گمراہی میں، مبین کھلی، اولما اور کیا جب، اصابتکم پہنچی تمہیں، مصیبت ایک مصیبت، قد تحقیق، اسب تم پہنچا چکے تھے تم، مثلیہا دو گنی اس سے، قل تم کہا تم نے، انا کہاں سے ہے، ہاذا یہ، قل آپ کہہ دیں، ہوا وہ، من عند انفسکم تمہارے اپنے پاس سے ہے، ان اللہ بلا شبہ اللہ تعالی، علی کلی شئین، علی اوپر، کلی ہر شئین چیز کے، قدیر پوری طرح قدرت رکھنے والا ہے، وما اور جو، اصابکم پہنچی تمہیں مصیبت، یوم جس دن، التقى الجمعان ٹکرائی تھیں دو جماعتیں، فبإذن اللہ تو ساتھ حکم کے اللہ تعالیٰ کے، ولیعلم اور تاکہ وہ جان لے، المؤمنین مومنوں کو، ولیعلم اور تاکہ وہ جان لے، الذین ان لوگوں کو، نافقوا جنہوں نے منافقت کی، وقیل اور کہا گیا، لہم جن کے لیے، تعالو تم آؤ، قاتلو جنگ کرو، فی سبیل اللہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں، او یا ادفعو دفاع کرو، قالو انہوں نے کہا، لو اگر، نعلمو ہمیں علم ہوتا، قتالاً کسی جنگ کا، لتبعناکم البتہ ہم ضرور پیچھے آتے تمہارے، ہم وہ سب، للکفری کفر کے لیے، یومئذن اس دن، اقربو زیادہ قریب تھے، منہم ان سے، للایمانی ایمان سے،
یقولون وہ کہتے ہیں بی افواہہم ساتھ اپنے منہوں کے ما جو لیسا نہیں فی قلوبہم ان کے دلوں میں ہے واللہ اور اللہ تعالیٰ عالم زیادہ جاننے والا ہے بما اس کو جو یکتمون وہ چھپاتے ہیں الذین وہ لوگ قالو جنہوں نے کہا لاخوانہم اپنے بھائیوں کے لیے وقعدوا اور وہ بیٹھے رہے لو اگر اطاعونا وہ ہماری مانتے ما قتلوا نہ وہ مارے جاتے قل آپ کہہ دیں فدرو پھر تم ہٹا کر دکھاؤ ان انفسکم اپنی جانوں سے الموت موت کو ان اگر کنتم ہو تم صادقین سچے ولا تحسبن اور تم ہرگز نہ سمجھو الذین جو لوگ قتلوا قتل کیے گئے فی سبیل اللہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں امواتا مردہ بلکہ احیاء زندہ ہیں عند ربہم نزدیک یا پاس اپنے رب کے یرزقون رزق دیے جاتے ہیں فریحین خوش ہوتے ہیں بما ساتھ اس کے جو آتاہم دیا ہے ان کو اللہ اللہ تعالیٰ نے من فضلہی اپنے فضل سے ویستبشرون اور وہ خوشی محسوس کرتے ہیں باللذین ساتھ ان لوگوں کے جو لم یلحقوا نہیں ملے بہم ساتھ ان کے من خلفہم ان کے پیچھے سے اللہ یہ کہ نہ خوف کوئی خوف ہے علیہم ان پر ولا اور نہ ہی ہم وہ سب یحزنون وہ غمگین ہوں گے یستبشرون وہ خوشیاں منا رہے ہیں بنعمت ساتھ نعمت کے من اللہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وفضل اور فضل کے وان اللہ اور یقیناً اللہ تعالیٰ لا یضیع نہیں وہ ضائع کرتا اجر اجر المؤمنین ایمان والوں کا الفاظ کی وضاحت ہے بار بار الفاظ استعمال ہو رہے ہیں اور آپ ان سارے الفاظ کو الحمدللہ سمجھتے ہیں اب او مت تم یا مر جاؤ تم موت ہماری زبان میں استعمال ہوتا ہے ماتا یا موتو سے ہے اسی طرح سے یجمعون وہ جمع کرتے ہیں جیم میم عین سے ہے فزن بدخلق فا زوا زوا یہ بدخلق کے لیے آتا ہے اور فا زواد زواد سے یہ اس روٹ سے لنفزو یقیناً وہ منتشر ہو جاتے وشاورہم اور آپ مشورہ کریں شین واو را اس کا روٹ ہے مشورہ ہماری زبان میں استعمال ہوتا ہے عزمتا پختہ ارادہ کریں عزم ہماری زبان میں استعمال ہوتا ہے فتوکل تو آپ بھروسہ کریں واو کاف لام وکیل اور الوکیل اللہ کا نام ہے توکل بہت عمدہ صفت اور دل کی عبادات میں سے ایک عبادت ہے ہم اس پر پہلے دیکھ چکے یخذلکم وہ تمہارا ساتھ چھوڑ دے خا زال لام اس کا روٹ ہے یغل وہ خیانت کرے غین لام لام سے اور یغلل سے ہمیں کلیئرلی پتہ چل رہا ہے وہ خیانت کرے گا اور غلہ اس نے خیانت کی ایک ہی روٹ ہے بسخت ان کسی ناراضگی کے ساتھ سخت یہ اخلاق سیئہ میں سے ہے اللہ کی ناراضگی کے لیے جو عمل بھی انسان کرے یقیناً وہ عمل اللہ کو ناراض کرنے والا ہو تو وہ آگ تک لے جانے والا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے کام کریں منا احسان فرمایا میم نون نون سے ہے اور آپ دیکھیے اصابتکم مصیبتن اصبتم اصابتکم پہنچی تمہیں مصیبتن ایک مصیبت یہ تو آپ کو پہلے پتہ ہے اصبتم پہنچا چکے تھے تم اور اصابکم مصیبت پہنچی تمہیں روٹ اس کا ایک ہی ہے
لیکن اس کا فارمیٹ ڈفرینٹ ہے. انشاءاللہ ہم آئندہ اس فارمیٹ کو ڈسکس کرنے کے قابل ہوں گے. نافقو, جنہوں نے منافقت کی, نون فا قاف سے ہے. نفق سرنگ کو کہتے ہیں, یعنی جس میں ایک راستے سے جاتے ہیں دوسرے سے نکل جاتے ہیں. منافق کا بھی یہی کام ہوتا ہے کہ وہ ایک راستے سے اللہ کی اطاعت کے دائرے میں داخل ہوتا ہے, دوسرے سے نکل جاتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ رکھے. اودفعو یا دفاع کرو, دال فاعین سے ہے. فدرو, پھر تم ہٹا کر دکھاؤ, دال را حمزہ سے ہے. یرزقون, وہ رزق دیے جاتے ہیں. یا کے اوپر جو پیش ہے نا, اس کی وجہ سے اس کا ترجمہ ایسا ہے. فرحینا, خوش ہوتے ہیں, فارحا سے ہے. لفظی ترجمہ دیکھیں گے. الذین, جن لوگوں نے, نستجابو لبیک کہا, للہ اللہ تعالیٰ کے لیے, والرسولی اور رسول کے لیے, من بعد بعد ما اس کے جو, اصابہم پہنچا ان کو, القرح زخم, للذین ان لوگوں کے لیے, احسنو جنہوں نے نیکی کی, منہم ان میں سے, واتقوا اور وہ ڈر گئے, اجر اجر ہے, عظیم عظیم, الذین جن سے, قالا کہا, لہم ان کے لیے, الناس لوگوں نے, ان الناس یقیناً لوگ, قد یقیناً, جمعو جمع کر چکے, لکم تمہارے لیے, فخشوہم لہذا تم ڈر جاؤ ان سے, فزادہم چنانچہ اس نے زیادہ کر دیا ان کو, ایمانن ایمان میں, وقالو اور انہوں نے کہا, حسبنا اللہ, کافی ہے ہمیں اللہ تعالی, ونعما اور بہترین, الوکیل کارساز ہے, فانقلبوا چنانچہ وہ پلٹے, بنعمت ساتھ نعمت کے, من اللہ ہی اللہ تعالی کی طرف سے, وفضل اور فضل کے, لم یمسسہم نہیں پہنچی انہیں, سوء ان کوئی تکلیف, واتبعوا اور پیروی کی انہوں نے, رضوان اللہ اللہ تعالیٰ کی رضا کی, واللہ اور اللہ تعالیٰ, ذو فضل فضل والا ہے, عظیم بڑے, انما یقیناً, ذالکم یہ تو, الشیطان شیطان ہے, یخوفو وہ ڈراتا ہے, اولیاءہ اپنے دوستوں سے, فلا چنانچہ نہ, تخافوہم تم ڈرو ان سے, وخافونی اور ڈرو مجھ سے, ان کنتم اگر ہو تم, مؤمنین مومن, ولا یحزنک اور نہ غم پہنچائیں آپ کو, الذین وہ لوگ جو, یسارعون جلدی کرتے ہیں, فی الکفری کفر میں, انہم بلا شبہ وہ, لن ہرگز نہیں, یزرو نقصان پہنچا سکتے, اللہ اللہ تعالیٰ کو, شیعہ کچھ بھی, یریدو چاہتا ہے, اللہ اللہ تعالیٰ, اللہ یہ کہنا, یجالا وہ رکھے, لہم ان کے لیے, حزن کوئی حصہ, فی الآخرتی آخرت میں, ولہم اور ان کے لیے, عذاب ان عذاب ہے, عظیم بہت بڑا, ان الذین یقیناً وہ لوگ, اشتروا جنہوں نے خرید لیا, الکفر کفر کو, بالایمانی بدلے ایمان کے, لن ہرگز نہیں, یزر وہ نقصان پہنچائیں گے, اللہ اللہ تعالیٰ کو, شیعہ کچھ بھی,
ولہم اور ان کے لیے عذاب عذاب ہے علیم دردناک. ولا اور نہ یحسبن ہرگز گمان کریں الذین وہ لوگ کفروا جنہوں نے کفر کیا انما یقیناً نملی ہم مہلت دے رہے ہیں لہم ان کے لیے خیر بہتر ہے لانفسہم ان کی جانوں کے لیے انما صرف نملی ہم مہلت دے رہے ہیں لہم ان کے لیے لیزدادو تاکہ وہ زیادہ بڑھ جائیں اسمن گناہ میں ولہم اور ان کے لیے عذاب عذاب ہے مہین رسوا کن. ما کانا نہیں ہے اللہ تعالی لیزرا کہ وہ چھوڑ دے المؤمنین مومنوں کو علامہ اس پر جو انتم تم ہو علیہ جس پر حتیٰ یہاں تک کہ یمیزا وہ الگ کر دے الخبیثہ ناپاک کو من الطیب پاک سے. وما کانا اور کبھی نہیں ہے اللہ تعالی لیطلیکم کہ وہ اطلاع دے تمہیں علی الغیبی اوپر غیب کے ولیکن لیکن اللہ تعالی یجتبی منتخب کر لیتا ہے من رسولی ہی اپنے رسولوں میں سے من یشاء جس کو وہ چاہتا ہے. فآمنوا چنانچہ تم ایمان لے آؤ باللہ ساتھ اللہ تعالیٰ کے ورسولی ہی اور اس کے رسولوں کے وَإِن اور اگر تؤمنوا تم ایمان لاؤ وتتقوا اور متقی بنو فلکم تو تمہارے لیے اجر اجر ہے عظیم بہت بڑا. ولا یحسبن اور ہرگز وہ گمان نہ کریں الذین وہ لوگ جو یبخلون بخل کرتے ہیں بما اس پر جو آتاہم دیا ہے ان کو اللہ تعالی نے من فضلہ اپنے فضل سے ہوا وہ خیرن بہتر ہے لہم ان کے لیے بل بلکہ ہوا وہ شرن برا ہے لہم ان کے لیے سیطوقونا جلد ہی انہیں توق پہنایا جائے گا. استغفر اللہ. ما اس کا جو بخلو بخل کیا انہوں نے بہی ساتھ اس کے یوم القیامہ قیامت کے دن وللہ اور اللہ تعالیٰ کے لیے ہے میراث السماواتی میراث آسمانوں کی والاردی اور زمین کی واللہ اور اللہ تعالیٰ بما ساتھ اس کے جو تعملون تم عمل کرتے ہو خبیر پوری طرح باخبر ہے. الفاظ کی وضاحت ہے فخشوہم لہذا تم ڈر جاؤ ان سے. خشیت ہماری زبان میں استعمال ہوتا ہے دل کے ڈر کو کہتے ہیں جہاں دل اللہ کے خوف سے دب جائے. خشیت یخوفو وہ ڈراتا ہے خا واو فا سے. خوف ہماری زبان میں استعمال ہوتا ہے فلا تخافوہم چنانچہ نہ تم خوف کھاؤ ان سے وخافونی اور تم ڈرو مجھ سے. خافونی ڈرو مجھ سے ہر جگہ روٹ ایک ہی ہے. یوساریونا وہ جلدی کرتے ہیں سین را عین سے ہے. حروف جب ہم پہچان لیتے ہیں تو اس کی وجہ سے ترجمہ کرنا آسان ہو جاتا ہے اگر فارمیٹ سمجھ آ جائے. لیا ذرا کہ وہ چھوڑ دے واو زال را سے ہے. یمیزا وہ الگ کر دے ہمارے یہاں بھی ممیز کرنا میم یازا سے آتا ہے. تمیز کا لفظ بھی یوز ہوتا ہے. لیتلیکم کہ وہ اطلاع دے تمہیں توا لام عین سے ہے. بخل ہماری زبان میں استعمال ہوتا ہے سیطوقونا جلد ہی انہیں توق پہنایا جائے گا. توا واو قاف اس کا روٹ ہے. بخل کے بدلے میں قیامت کے دن گلے میں توق پہنایا جائے گا. دنیا میں انسان مال کا توق پہنتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن انسان کا وہ مال جو وہ خزانہ کر کے رکھے گا گنجے ناک کی صورت میں آئے گا. دائیں طرف سے آئے گا دائیں گال کو چیر دے گا اور کہے گا انا مالوکا و انا کنزوکا میں تیرا مال ہوں میں تیرا خزانہ ہوں. پھر بائیں طرف سے آئے گا اور بائیں طرف سے آ کے بائیں طرف کا گال چیرے گا.
اور کہے گا انا مالوکا و انا کنزوکا، میں تیرا مال ہوں، میں تیرا خزانہ ہوں. اور دنیا میں یہ بات انسان کو سمجھ نہیں آتی. اس علیم و خبیر سے ہم دعا کرتی ہیں کہ یا اللہ ہمیں اس بخل سے بچا لے، اور یا اللہ ہمیں مال کی حقیقت سمجھا دے کہ مال کے بارے میں جو صحیح نقطہ نظر ہے اور جو صحیح طریقہ کار ہے، یا اللہ ہمیں اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما دے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.